आप जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस के प्रेसिडेंट सर, सीधा सवाल सर, तीसरा दिन बिजनेस का एंड क्वाइट डिस्टेस्ट सर। नहीं, डिस्टेस्ट तो जिन लोगों ने डिस्टेस्ट को उस पे अपनी बाजार अपना दुकान चमकानी है उन्होंने किया होगा डिस्टेस्ट। हमारे वास्ते तो कोई डिस्टेस्ट नहीं है। ये यहाँ के लोगों के वास्ते आप राइट्स मांग रहे हैं, यहाँ के लोगों के लिए आप स्टेटहुड मांग रहे हैं, राइट ऑन द लैंड, राइट ऑन द जॉब, राइट ऑन योर नेचुरल रिसोर्सेज मांग रहे हैं, और हमारी जो कल्चरल आइडेंटिटी खतरे में पड़ी हुई है उसकी प्रोटेक्शन मांग रहे हैं। तो डिस्टेस्ट किस चीज़ का है ये? हमने उस रेजोल्यूशन को जो हमारे कांग्रेस वर्किंग कमेटी ने पास किया था, इन ट्यून विद दैट हमने आज उस चीज का असर नौ अदा किया। कला साहब, जस्ट क्लियर द एयर। आप इतने तजुर्बेकार लेजिस्लेटर है, यू हैड बीन आल्सो द मिनिस्टर, वाज इट आई मीन गुड एट द पार्ट ऑफ नेशनल कॉन्फ्रेंस legislator rather the deputy CM to present the resolution in such a way people felt it was out of a haste? Was it genuine? Was it constitutional? This is what BJP is saying कि ये शायद constitutional नहीं था। देखिए, वो इसको कॉन्स्टिट्यूशनल कहें, अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहें, लेकिन उन्होंने इस सिचुएशन को ही ऐसा ड्रामेटाइज करने की कोशिश की कि जैसे ही डिप्टी सीएम ने वो रेजोल्यूशन पढ़ा और उसको भी उन्होंने वो रेजोल्यूशन पूरा पढ़ने की इजाजत नहीं दी और वो सब के सब हंगामा आरई पे आ गए। बल्कि डिस्टेस्ट की अगर आप बात करें तो जो उनका बिहेवियर रहा है उसमें बहुत ही लोग ऐसे हैं जो तजुर्बाकार हैं, वो पहली दफा नहीं आए हैं। जिस तरीके से उन्होंने उस रेजोल्यूशन को फाड़ के फेंका और फिर टेबल्स पे चढ़े, बूट लेके चढ़े, और इवन मजहबी नारेबाजी भी वहाँ पे की, जो कि प्रीएम्बल इजाज़त नहीं देता है कॉन्स्टिट्यूशन का। बहरहाल वो लोग इसी चीज़ पे अगर थ्राइव करते हैं, इसी चीज़ पे अगर उनकी दुकान चलती है तो ठीक है, लेकिन वो भी एक्सपोज हो रहे हैं। क्या वो इन राइट्स के खिलाफ हैं? क्या वो स्टेटहुड नहीं चाहते? क्या वो यहाँ के लोगों को राइट ऑन लैंड, राइट ऑन जॉब, और जो लूट मची है बिलखसूस जम्मू में जो नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर रेत बजरी का जो चल रहा है, क्या वो नहीं चाहते कि वो सब रुक जाए? तो मेरा ख्याल है कि ये यहाँ पे इनके जो दोहरा मापदंड है वो सामने आता है। सर, आपके खाली 2-3 मिनट लेना चाहूंगा। कांग्रेस का मौक़िफ़ है क्या? क्या कांग्रेस स्टेटहुड के हक में है? और 370 के हवाले से कहा जाता है, आप उस दिलेरी से बात नहीं करते। मुझे ये बताइए, आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का फैसला सुना है? जी जी, पढ़ा है? तो पढ़ा मैंने नहीं है जी। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने जो वर्डिक्ट दिया है उसके बाद अगर कोई गुंजाइश रहती है किसी भी स्पेशल स्टेटस मांगने की, तो वो और क्या हो सकता है? उस वर्डिक्ट के बाद और कौन सा स्पेशल स्टेटस हम मांग रहे हैं? हम वो स्पेशल स्टेटस मांग रहे हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया ने 16 रियासतों को दिया है, जिसमें हिमाचल प्रदेश है, जिसमें नॉर्थ ईस्ट है, बल्कि कुछ प्रोग्रेस स्टेट्स भी हैं, उसमें भी वो स्टेटस उनको मिला है। या तो कोई ऐसा फोरम हो कि जहां पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की जो वर्डिक्ट है वो तब्दील हो जाए, तो वो बिलाखिर पार्लियामेंट में ही हो सकता है। लेकिन इस वक्त हमारा जो भी इस रेजोल्यूशन को पास करने का मुद्दा वो मकसद था, जो कांग्रेस पार्टी इलेक्शन से पहले भी और इलेक्शन में भी कहती थी कि हम इस स्टेटहुड को हासिल करने के लिए हर जगह जद्दोजहद करेंगे, चाहे वो पार्लियामेंट हो, पार्लियामेंट से बाहर हो या इवन सड़कों पे हो। तो हमारा मौक़िफ़ तो बिल्कुल साफ है इस बारे में। सर, आखिरी 2 दिन ऐसा लग रहा है कि जब मैंने भारतीय जनता पार्टी के खेमे से बात की, वो कह रहे हैं दे आर कंप्लीटली गियर्ड अप, और ऐसा लग रहा है कि आपके लिए बिजनेस को आगे बढ़ाना शायद मुश्किल हो सकता है। देखिए, हमारे स्पीकर साहब जनाब अब्दुल रहीम राठर साहब बहुत ही तजुर्बाकार आदमी हैं। आज भी उन्होंने बहुत ही सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया और बीजेपी के क़ीमे को उन्होंने बार बार गुजारिशात उनके सामने रखी कि वो इस तरीके से ये अनपार्लियामेंट्री
طریقہ کار جو ہے جی تو اس سے گریز کریں، لیکن وہ نہیں مانے، جس کے بعد میں انہوں نے ان سے ایون اس تک کہے کہ میں آپ کی بات سننے کو تیار ہوں لیکن ایک ایک کر کے بولیے، وہ بھی نہیں مانے۔ پھر انہوں نے ایک اور ان سے بات کہی کہ شاید آپ اس پہ بولنا نہیں چاہتے، تو انہوں نے بی جے پی والوں نے کہا کہ ہاں ہم اس پہ نہیں بولنا چاہتے، تو انہوں نے کہا پھر آپ مجھے مجبور کر رہے ہیں کہ میں اس ریزولوشن کے اوپر ووٹ حاصل کروں، اور پھر ووٹ حاصل ہوا اور وہ وائس ووٹ سے کامیاب ہو گیا۔ تو میں پورا اس چیز پہ ہم سب کو اعتبار ہے کہ ہمارے اسپیکر صاحب جو بہت ہی تجربہ کار ہیں، اس ہاؤس کو بہت ہی خوش اسلوبی سے منطقی انجام تک پہنچائے۔ Sir, any directions passed on to your legislators, to your fellow legislators who have been belonging to Congress party? وہ تو ہمارے آپس کی بات ہے، آپ سے کیوں کہیں؟ سر آج دیکھنے والوں کو بھی تھوڑا کہیے سر۔ نہیں، ہماری لیجسلیچر پارٹی کی جب بھی میٹنگ ہوتی ہے وہ ہمارے انٹرنل معاملات ہوتے ہیں، وہ پبلک کے واسطے نہیں ہوتے۔ آخر پہ سر آپ سے کوئی خاص بات جو جموں کشمیر کے جو کانگریس گراس روٹ لیول پہ موجود ہے، ان ورکرز تک آج 3 دن کا بزنس اور کل چوتھا ہے، 5واں ہے، لوگوں کی خواہشات بھی بہت ہے کیونکہ انہوں نے بھی ووٹ دیا ہے، ان کے مسائل بھی ہے اور مسائل کے انبار بھی ہے، اور چلتے چلتے چونکہ آپ ایسے رہنما ہے جو شاید یہ بات آپ اوپر ایوانوں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ ہماری جو ٹریجریز حالانکہ مناسب نہیں ہے اس انٹرویو میں اس کے حوالے سے بات کرنا، لیکن ایک انڈیکیشن آپ کو ملے۔ سر سارے ٹھیکیدار کہہ رہے ہیں کہ ٹریجریز آر ڈرائنگ آؤٹ، دے ہیو ڈرائیڈ آؤٹ۔ سر واٹ کین بی دی ریزنز؟ پہلے پیسہ آتا تھا لیکن جب سے حکومت بنی تو شاید یہ جو ٹریجری ہے یہ ڈرائی کیوں ہو گئی ہے؟ اس پہ آپ سر تھوڑا بہت بتائیے۔ دیکھیے، سب سے پہلے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ کیری فارورڈ ہوتی ہیں۔ ایبسلیوٹلی سر۔ جیسے دکاندار کا کھاتا ہوتا ہے اسی طرح سرکار کا بھی کھاتا ہوتا ہے، جی جی جی۔ جتنا اس کو آئے گا وہ اسی کو آگے چلائے گا۔ اب یہ ایک کوئنسیڈنس ہے کہ جس وقت سرکار یہاں پہ بنی اور نئی سرکار نے حلف لیا، اس وقت وہ کیری فارورڈ جو ہے وہ بہت آگے چل چکا تھا، جی جی۔ اور جس کا آج ہمیں دکھتا ہے سامنے۔ لیکن ابھی سرکار اور ایل جی کی جو ایڈمنسٹریشن تھی یا ان کا سیکریٹریٹ جو ہے وہ ابھی ٹرمز آف بزنس کو سارٹ آؤٹ کر رہے ہیں۔ جی جی جی۔ یہ ایک عجیب سی سچویشن اس وقت جو کریٹ ہو گئی ہے کہ کس کے کیا اختیارات ہیں۔ رائٹ سر۔ آج تک ایسی سچویشن پہلے جموں ہم نے نہیں کشمیر نے دیکھی تھی، کبھی نہیں دیکھی تھی۔ تو یہ جو ٹرمز آف بزنس ہیں جب تک یہ پورے طور پہ طے نہ ہوں تو ایسی چیزیں، اس کو ہم یہ کہیں گے کہ یہ نئی سرکار کے واسطے ٹیدنگ پرابلمس ہیں، اور ان ٹیدنگ پرابلمس کو سالو جب تک نہ کیا جائے تو یہ چیزیں سامنے آئیں گی۔ ونس دیز ٹیدنگ پرابلمس آر سارٹیڈ آؤٹ، جو بعد میں سرکار سازی کا جو طریقہ کار ہوتا ہے، جو ٹریجریز کا طریقہ کار ہوتا ہے، یا باقی معاملات جتنے بھی ہیں، آفیسرز کو کس کو کہاں کیا رپورٹ کرنا ہے، تو یہ سب آگے میرے خیال میں ٹھیک ہوگا، لیکن پہلے یہ سب ہو جانا چاہیے۔ سر آخر پہ سر کانگریس ورکروں کے لیے تاکہ ان کے حوصلے ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے، بلند رہے اور پارٹی کے لیے کام کرے، اینی میسج یو وانٹ ٹو گیو؟ کانگریس ورکر تو ہمیشہ بلند ارادے سے ہی آگے چلتے ہیں۔ ان کو یہ پتہ ہے کہ کانگریس کو مارنے کی، دبانے کی، ہٹانے کی کتنی کوشش کی گئی، لیکن پھر بھی آج تک وہ چٹان کی طرح کھڑے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں گے دور دراز علاقوں میں بھی وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم صادق صاحب کے ٹائم سے کانگریسی ہیں، آج بھی وہ لوگ زندہ ہیں اور وہ ابھی تک اپنے موقف پہ کھڑے ہیں۔ اور آج بھی جو ہمارے ورکران ہیں، خاص طور سے اب ہم یہاں کشمیر ویلی سے 5 سیٹیں جیت کے آئے ہیں، اور 52 سال کے بعد اننت ناگ سے پیرزادہ سعید صاحب نے ریکارڈ جیت حاصل کی۔ بالکل ریکارڈ جیت انہوں نے بھی حاصل کی، میر صاحب نے بھی حاصل کی، میر صاحب تو ہے ہی، اور اگر آپ ہماری جیت کو بھی ایک ریکارڈ جی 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 وہ بھی ریکارڈ ہے سر، تو شاید وہ بھی ریکارڈ ہے۔ جی جی۔ تو اس لیے کانگریس ورکرز کے حوصلے بہت ہی بلند ہیں۔ انہوں نے بہت سخت ترین حالات میں سیاست کی ہے یہاں پہ، اور خاص طور سے میں یہ کہنا چاہوں گا جب سے راہل گاندھی جی کا وہ بھارت جوڑو یاترا ہوئی تو یہاں پہ ایک تو راہل جی کے واسطے ایک فیل گڈ فیکٹر کریٹ ہوا، اور لوگوں میں بھی کانگریس پارٹی کے واسطے ایک گڈ ول کریٹ ہوا،
جس کا ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس گڈ ول کو ہم کنسالیڈیٹ کریں اور اس کو پھر آگے کیپٹلائز کر سکیں اس کے اوپر، جیسا کہ سیاست میں ہونا چاہیے۔ چلیے طارق صاحب، آپ ہمیشہ دل سے بات کرتے ہیں، اور کسی نے خوب کہا ہے جب دل سے بات نکلتی ہے اثر بھی رکھتی ہے۔ اس نشست میں سر آپ نے آج کے جو بعض کا بزنس ہوا اسمبلی میں اس پہ اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مجھے دیجیے کانگریس ہیڈ کوارٹرز سے اپنے ساتھی آصف اور ابرار کے ساتھ اجازت۔ خدا حافظ۔